السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، ناظرین، آپ کے اپنے پروگرام آداب زندگی میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. پچھلے ایپیسوڈ میں ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کو عام کرنے کی تاکید کی تھی، اور بہت ہی زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو اس عمل پر برقرار رکھنے کے لیے کہا تھا. ایک چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی حدیث کے اندر جس میں آپ نے فرمایا کہ مسلمان کے مسلمان پر چھ حقوق ہیں، ان حقوق میں دوسری جو چیز تھی جس کے تعلق سے ہم نے آپ سے پچھلے ایپیسوڈ میں وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ اس کی وضاحت کریں گے، وہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، اذا دعاک فاجبہ، جب وہ تجھے دعوت دے تو تو اس کو قبول کر، اس پر لبیک کہہ، اس کا جواب دے. یہاں دعوت سے کون سی دعوت مراد ہے؟ بعض لوگوں نے کہا ہے کہ اس دعوت سے مراد دعوت دین ہے، بعض لوگوں نے کہا ہے کہ اس دعوت سے مراد دعوت طعام ہے، یعنی کھانے کی دعوت ہے. آخر اس دعوت سے کون سی دعوت مراد ہے؟ تو شارحین نے جو بات کہی ہے، شارحین حدیث نے، کہ اس دعوت سے مراد دعوت طعام ہے، کہ ایک مسلمان بھائی اگر اپنے مسلمان بھائی کو کھانے کی دعوت دیتا ہے، ظاہر سی بات ہے کھانے کی دعوت آدمی ہمیشہ نہیں دے گا، کسی خوشی کے موقع پر دے گا، تو ایسی صورت میں اس کی دعوت کو قبول کرنا چاہیے، کیونکہ جب آپ اس کی دعوت کو قبول کریں گے تو وہ آپ سے خوش ہوگا. لیکن آپ اگر اس کی دعوت کو قبول نہیں کرتے ہیں تو وہ ذہن کے اندر اس چیز کو بٹھا لے گا کہ ضرور یہ شخص مجھ سے حسد رکھتا ہے، ضرور یہ شخص مجھ سے جلن رکھتا ہے، ضرور یہ شخص مجھ سے دشمنی رکھتا ہے، ضرور اس شخص کے دل کے اندر میرے تئیں نفرت ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا دعاک فاجبہ، اور علماء نے اس سے استدلال کیا کہ دعوت طعام، کھانے کی دعوت کو قبول کرنا واجب ہے. کیوں؟ حدیث دیکھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دعی احدکم الی طعام فلیجب، جب تم میں سے کسی شخص کو کھانے کی دعوت دی جائے تو وہ اس کو قبول کرے، اس کا جواب دے. آگے فرمایا فَإِن شَاءَ طَعِمَ وَإِن شَاءَ تَرَكَ، چاہے تو کھائے چاہے تو چھوڑ دے، کھانا نہ کھائے، لیکن دعوت کو قبول کرنا یہ واجب ہے. ایک دوسری حدیث کے اندر دیکھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کسی شخص کو کھانے کی دعوت دی جائے تو اس پر لبیک کہے، اس کو قبول کرے، اگر روزے سے ہے فلیصلی، تو دعائے خیر کر دے کہ اللہ برکت دے، اور اگر روزے سے نہیں ہے فلیطعم، تو وہ کھائے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا معمول تو یہ تھا اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے کہ روزے کی حالت میں ہوتے اس کے باوجود بھی اگر کوئی شخص انہیں دعوت دیتا، نفلی روزہ، یعنی نفلی روزے کی حالت میں اگر ہوتے اور کوئی شخص ان کو دعوت دیتا تو اس کی دعوت پر لبیک کہتے اور اس کو کھاتے. اور اسی طرح یہ بھی عمل ان کا تھا کہ اگر چاہت کھانے کی نہیں ہوتی لیکن اس شخص کے یہاں جاتے، اس سے بات چیت کرتے، گرچہ کھانا نہیں کھاتے، چونکہ اس نے دعوت دی، بلایا، اس بلانے پر، دعوت دینے پر وہ اس کے یہاں جاتے تاکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل ہو جائے. اللہ اکبر. کھانے کی دعوت کو قبول کرنا واجب ہے، خاص طور پر ولیمے کی دعوت ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمے کا حکم دیا ہے. دراصل ولیمے کا اطلاق کس پر ہوتا ہے؟ علامہ شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے نیل الاوتار کے اندر اس چیز کی وضاحت کی ہے کہ ولیمے کا اطلاق اس خوشی پر ہوتا ہے کہ جو دو میاں بی بی کے عقد کے بعد، نکاح کے پختہ ہونے کے بعد، اس خوشی کے موقع پر، اس تقریب کے موقع پر کھانا کھلایا جاتا ہے. علامہ شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے نیل الاوتار کے اندر ولیمے کی تعریف کرتے ہوئے کہا ہے کہ ولیمہ اس دعوت کو کہا جاتا ہے، اس دسترخوان کو کہا جاتا ہے جو دسترخوان میاں بی بی کے درمیان پختہ عقد ہو جانے کے بعد بچھایا جاتا ہے. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ ولیمے کا اطلاق صرف دسترخوان پر ہوتا ہے، کوئی بھی دسترخوان ہو، لیکن علامہ شوکانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ عقد کے بعد جب میاں بی بی خلوت اختیار کر لیتے ہیں، اس کے بعد جو کھانا کھلایا جاتا ہے خوشی میں، اس پر ولیمے کا اطلاق ہوتا ہے. یہی تعریف بہت سارے علماء نے پسند بھی کی ہے اور یہی زیادہ بہتر ہے.
علامہ شوکانی رحمت اللہ علیہ نے ولیمے کی تعریف کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ وہ رشتہ جس کو ہم رشتہ ازدواج یعنی شادی کے رشتے سے جانتے ہیں، جب دو میاں بی بی تنہائی اختیار کر لیں، خلوت اختیار کر لیں، اور اس کے بعد جو کھانا کھلایا جاتا ہے، جو دسترخوان بچھایا جاتا ہے، تو اس کو ولیمے کا نام دیتے ہیں۔ بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ولیمہ کا مفہوم اور معنی ہوتا ہے مأدبہ، یعنی مأدبہ کے معنی ہوتے ہیں دسترخوان۔ تو دسترخوان کوئی سا بھی ہو، ضروری نہیں ہے کہ وہ شادی کے بعد ہی بچھایا جائے اور اسی پر اس کا اطلاق ہو۔ لیکن صحیح بات جو سمجھ میں آتی ہے کہ علامہ شوکانی رحمت اللہ علیہ بالکل صحیح کہتے ہیں اور علماء نے ان کی اس بات پر تائید بھی کی ہے۔ بہرکیف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کرنے کی تاکید کی ہے کہ ایک مسلمان پر ضروری ہے کہ وہ ولیمہ کرے، اور اگر وہ طاقت نہیں رکھتا ہے تو دوسرے جو اس کے ساتھی ہیں، جو دوسرے اس کے بھائی ہیں، وہ مل کر کے اس کا ولیمہ اس کی جانب سے کرا دیں، ایسا بھی جائز ہے۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کپڑے پر، قمیض پر ایک زرد نشان، زرد یعنی پیلا نشان دیکھا۔ فرمایا عبد الرحمن کیا بات ہے؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شادی کی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ نہیں فرمایا عبد الرحمن کتنے باراتیوں کو لے کر گئے، یہ نہیں فرمایا عبد الرحمن مجھے کو نہیں بلایا، فرمایا عبد الرحمن دو چیزیں پوچھی۔ کہا عبد الرحمن مہر کتنا دیا؟ کہا عبد الرحمن مہر کتنا دیا؟ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح کھجور کی گٹھلی ہوتی ہے، اس گٹھلی کے برابر سونا میں نے اپنی بیوی کو مہر دیا ہے۔ اور دوسری چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اولم ولو بشات، ولیمہ کرو گرچہ ایک بکری ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی دو چیزوں کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی، ایک تو مہر کہ مہر ضروری ہے، یعنی نکاح کے لیے جو چیز ضروری ہے وہ مہر ہے، اور اسی طرح نکاح کے بعد جو چیز ہے وہ ولیمہ ہے، جو واجب ہے اس کو ہم لوگ نہیں کرتے، جو سنتی طریقہ ہے ان سنت کے چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ چیزیں جو سنت والی نہیں ہیں، جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے، ان پر دیکھیے بڑے زور و شور سے عمل ہوتا ہے۔ فلاں صاحب کو دیکھیے کہ اتنے آدمی انہوں نے بلائے، فلاں صاحب کو دیکھیے کہ اس قدر انہوں نے جہیز دیا۔ اللہ کی قسم، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر کی تاکید کی، اور ہمارا حال کیا ہے؟ مہر معاف کروا لیتے ہیں، مہر نہیں دیتے اپنی بیوی کو، جو ضروری تھا واجب تھا اس کو چھوڑ دیا، اور جو غیر ضروری تھا، جو واجب نہیں تھا، جس کا شریعت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اس کو مقدم کر دیا گیا۔ اور یہی نہیں، اگر ولیمہ کر بھی لیا تو کیا کرتے ہیں؟ جو بڑے بڑے سیٹھ لوگ رہتے ہیں، بڑے بڑے امیر لوگ رہتے ہیں، مالدار لوگ رہتے ہیں، ان کو ولیمے کے اندر دعوت دی جاتی ہے، اور جو بیچارے غریب لوگ رہتے ہیں، جو غریب طبقہ رہتا ہے، محتاج لوگ رہتے ہیں، فقیر قسم کے لوگ رہتے ہیں، مسکین ہیں، لاچار ہیں، ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ سنو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنو، شر الطعام طعام الولیمہ یدعى لها الاغنیاء ویترک المساکین۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بدترین اور سب سے بری دعوت ہے، کون سی دعوت؟ ولیمے کی دعوت۔ اس ولیمے کا کھانا، کون سے ولیمے کا کھانا؟ یدعى لها الاغنیاء، جس میں مالداروں کو تو بلا لیا جائے، ویترک المساکین، اور جو بیچارے محتاج ہیں، جو غریب ہیں، جو مسکین ہیں، ان کو چھوڑ دیا جائے۔ کہاں ہم مخالفت نہیں کر رہے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شر الطعام طعام الولیمہ، سب سے برا کھانا ہے، سب سے گھٹیا کھانا ہے، کون سا کھانا؟ اس ولیمے کا کھانا، یدعى لها الاغنیاء، جس میں لیڈروں کو تو بلا لیا جائے، مالداروں کو تو بلا لیا جائے، امیروں کو تو بلا لیا جائے، جو بڑے پیسے والے ہیں ان کو بلا لیا جائے، وَيُتْرَكُ الْمَسَاكِينَ، اور مسکینوں کو، غریبوں کو، محتاجوں کو، فقیروں کو، لاچاروں کو، مجبوروں کو، بے بسوں کو چھوڑ دیا جائے، ان کی کوئی قدر نہیں۔ کیوں؟ امیروں کو بلائیں گے تو وہ ہمیں بلائے گا، امیروں کو بلائیں گے تو وہ کچھ دے کر کے جائے گا، یعنی دینے والی وہی بات رہتی ہے،
کہ کچھ ملے گا لیں گے ہم کچھ پیسے دے کر جائے گا کچھ ہماری مدد کرے گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الید العلیا خیر من الید السفلا کہ اونچا ہاتھ اوپر والا ہاتھ یہ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے یعنی دینے والا ہاتھ یہ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں یہ تعلیم دی اور ہم اس کے اپوزٹ کر رہے ہیں اس کے برعکس کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ تعلیم دی ہے کہ اذا دعاک فاجبہ جب دعوت دے تو قبول کرو تو اس سے مراد جب بھی وہ آپ کو کسی بھی حالت میں پکارے ہو سکتا ہے بیچارہ پریشان حال ہو سکتا ہے بیچارہ مصیبت زدہ ہو تو آپ ایسی حالت میں اس کی مدد کر سکتے ہیں اسی طرح دوسرا مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کھانے کی دعوت ہے کھانے کی دعوت میں بلا رہا ہے ولیمے کی دعوت آپ کو دے رہا ہے تو آپ اس کو قبول کریں قبول کرنا واجب ہے گرچہ آپ کھائیں نہ کھائیں کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہی ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اس پر عمل کیا حدیث کا تیسرا ٹکڑا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ اور جب وہ تم سے خیر خواہی کا مطالبہ کرے تم سے نصیحت کا مطالبہ کرے تم سے کہے کہ مجھے نصیحت کر دیجئے فَانْصَحْ لَهُ تو اس کو نصیحت کرو فَانْصَحْ لَهُ اس کے لیے خیر خواہی کو پیش کر دو جو چیز اس کے لیے بہتر ہو اس کو بتلا دو بھئی اس نے پوچھا کہ میرے لیے کیا ایسا کرنا صحیح ہے کیا میرے لیے وہ کام صحیح ہوگا چونکہ وہ آپ سے مشورہ طلب کر رہا ہے آپ سے خیر خواہی کی بنیاد پر ہی وہ آپ سے اس خیر کو طلب کر رہا ہے تو آپ اس کو اچھا مشورہ دیں آپ اس کے لیے اچھی نصیحت کریں کہ ہاں ٹھیک ہے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز صحیح ہے تو بالکل صحیح مشورہ دیں لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس فرمان کے مطابق ہم اکثر دور ہو چکے ہیں اگر ہمارا کوئی بھائی ہم سے مطالبہ کرتا ہے ہم سے نصیحت طلب کرتا ہے ہم سے مشورہ طلب کرتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں اسے ایسا مشورہ دیتے ہیں جو اس کو ڈوبو کے رکھ دے جو اس کے بزنس کو چوپٹ کر کے رکھ دے جو اس کی تجارت کو بالکل ختم کر کے رکھ دے نہیں المشیر و امین کہ مشیر مشورہ دینے والا امین ہے امانت دار ہے لہذا اسے امانت داری کے ساتھ ہی مشورہ دینا چاہیے کیونکہ یہ امانت کے طور پر اس نے اپنے بھائی کے سامنے یہ بات رکھی ہے یہ امانت ہے جو بات کر رہا ہے یہ کلام بھی امانت ہے لہذا کلام جو کر رہا ہے وہ جو امانت پیش کر رہا ہے مکمل طور پر اس کو اچھے انداز میں سمجھائے اس کو اچھے طریقے سے نصیحت کرے خیر خواہی کرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ اگر منکر کو دیکھ رہا ہے کہ یہ شخص جس چیز کا مجھ سے مطالبہ کر رہا ہے اگر میں اس کو یہ والا معاملہ بتاؤں گا اس کو اس چیز کو پیش کروں گا اس کے سامنے تو اس کے لیے یہ چیز خراب ثابت ہو سکتی ہے تو اس اعتبار سے آپ اس کے بارے میں اچھا حکم دیں اچھی نصیحت کریں منکر ہے تو منکر سے روکیں اگر وہ غلط کام کی طرف جا رہا ہے تو آپ اس کو روکیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدی جو شخص تم میں سے منکر بیکار بات کو دیکھے اس کو اپنے ہاتھ سے بدلنے کی کوشش کرے اگر اس کی طاقت نہیں ہے تو زبان سے کہے اگر اس کی بھی طاقت نہیں تو دل کے اندر اس چیز کو برا جانے اور یہ ایمان کا سب سے نچلا درجہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحت کی ہے اس حدیث کے اندر کہ مسلمان کا دوسرے مسلمان پر جو حق بنتا ہے وہ خیر خواہی کو اچھے انداز میں اس کے لیے پیش کرنا ہے اچھے انداز میں اس کے سامنے اس چیز کو رکھنا ہے خیر خواہی یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو بزنس کا زیادہ سے زیادہ ترقی کرنے کا کوئی راستہ بتلائیں خیر خواہی صرف یہ نہیں ہے کہ بزنس کے تعلق سے اس کو مشورہ دے دیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ اس کی ترقی ہو نہیں خیر خواہی یہ بھی ہے کہ اسے کوئی اچھا کام بتلائیں جو اسے دین کے راستے کی طرف کھینچ کر لائیں بھائی نماز پڑھو گے فائدہ ہوگا بھائی نفلی روزہ رکھنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے بھائی اپنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا یہ فائدہ ہے غیروں کے ساتھ سلوک کرنے کا اچھا برتاؤ کرنے کا یہ فائدہ ہے یہ نصیحت کریں
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی زیادہ سے زیادہ تاکید کی ہے۔ ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، اوصنی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وصیت کر دیں، مجھے نصیحت کر دیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے مزاج کو دیکھتے ہوئے کہ شاید یہ شخص زیادہ غصہ کرتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کو بھی رکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفسیات کو بڑے اچھے انداز میں پہچان لیتے تھے، جس کو جس چیز کی ضرورت ہوتی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس اعتبار سے اس کو نصیحت بھی کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تغضب، غصہ مت کرو، غصہ مت کرو۔ اس شخص نے کہا اوصنی، نصیحت کیجئے۔ شاید وہ شخص یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ تو کوئی بڑی چیز نہیں ہے، کوئی اچھی نصیحت مجھے کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تغضب، غصہ مت کرو۔ اس نے پھر سوال کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ اس کو یہی جواب دیا کہ غصہ مت کرو، غصہ مت ہو جاؤ۔ یہ تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خیرخواہی اس شخص کے ساتھ۔ اس لیے اگر کوئی بھائی ہم سے مشورہ طلب کرتا ہے، چونکہ ہم مشیر ہیں، ہم اور آپ مشیر ہیں، مشورہ دینے والے ہیں، تو لہذا مستشار کا خیال کرنا ضروری ہے۔ جو مشورہ طلب کرنے والا ہے اس کا خیال کرنا ضروری ہے، اور اچھے انداز میں اس کو نصیحت کریں۔ بزنس کے تعلق سے آپ سے سوال کریں، بھائی بزنس کرنا بری چیز نہیں، نماز پڑھو، روزہ رکھو، زکوٰۃ ادا کرو، نیکیاں کرو، بھلائی کے کام کرو، تجارت بھی کرو۔ وابتغوا من فضل اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے فضل کو تلاش کرو، لیکن کب؟ بزنس مقدم نہیں ہے، بزنس تجارت پہلے نمبر پر نہیں، پہلے نمبر پر نماز۔ اس اعتبار سے آپ اس کو نصیحت کریں کہ بھائی جان آپ نماز پڑھا کریں، نماز ہم پر فرض ہے، اور نماز اگر نہیں پڑھیں گے تو اس کا یہ عقاب ہے، سزا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اس کے سامنے رکھنا بھی ہمارے لیے بہترین چیز ثابت ہوگی، اور اپنے مسلمان بھائی کے لیے خیر خواہی کا باعث ہوگی۔ ہم اس کو اچھا مشورہ دیں، وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ، مشورہ اگر طلب کرتا ہے، نصیحت طلب کرتا ہے، تو اس کو اچھی نصیحت کریں، کیونکہ یہ اچھی نصیحت کرنا ہو سکتا ہے آپ نے کوئی اچھی نصیحت کی، اس کے دل کے اندر یہ چیز کیا ہے، مؤثر ہو گئی، اس کے دل کے اندر یہ چیز بیٹھ گئی، اللہ کی قسم اس کا ثواب آپ کو بھی مل رہا ہے، اور وہ جو نیکیاں کر رہا ہے الحمدللہ اس کو بھی اس کا ثواب پہنچ رہا ہے۔ کس قدر فضیلت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال میں، کس قدر فضیلت ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ میں، کہ نصیحت کوئی کر رہا ہے اور جس کو نصیحت کی جا رہی ہے اگر وہ عمل کر لیتا ہے تو دونوں اس کو ثواب ملتا ہے۔ وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ، مسلمان کا مسلمان پر حق ہے، اگر حق ادا کر دیا دونوں نیکیوں کے اندر برابر ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین چونکہ وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز مزید ہم اسی حدیث کے مطابق اگلے ایپیسوڈ کے اندر گفتگو کریں گے، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔